فلا یُنَازِعُنَّكَ فِي الْأَمْرِ وَادْعُ إِلَى رَبِّكَ، بس آپ کو جھگڑنا نہیں چاہیے، فلا یُنَازِعُنَّكَ، ان کو چاہیے کہ آپ کے ساتھ جھگڑا نہ کریں اور آپ ان کو اپنے رب کی طرف بلائیں، اِنَّكَ لَعَلَى هُدًى مستقیم، آپ ہدایت پر بھی ہیں اور استقامت پر بھی ہیں۔ اب یہاں پر طریقہ تبلیغ بتلایا جا رہا اور تبلیغ والے اس کے اوپر قائم بھی ہیں، وہ کیا ہے؟ جو بھی آپ کے اوپر اعتراض کرے، سوال کرے، اس کو کہنا ہے کہ بھئی اللہ کی طرف آ جائے، فلا یُنَازِعُنَّكَ فِي الْأَمْرِ، کوئی بھی معاملے میں بات کرے، اُدْعُ إِلَى رَبِّكَ، آپ اپنی سنائیں، اِنَّكَ لَعَلَى هُدًى مُسْتَقِيم، اس سے یہ بھی پتہ چل رہا ہے جو ان کے سوال جواب میں اور ان کے اعتراض میں پڑ جاتا ہے وہ ادھر رہ جاتا ہے، جو بلانے والا ہوتا ہے ان کو بلا کے اپنی طرف جو ہے وہ لے جاتا ہے۔ وَإِن جَادَلُوكَ، اگر وہ آپ سے لڑ پڑیں، بدتمیزی کریں، فَقُولِ اللَّهُ، کہہ دی اللہُ أَعْلَمُ بِمَا تَعْمَلُونَ، بھئی اللہ بہت جاننے والا ہے، مجھے پتہ ہی نہیں ہے، اللہ یحکم بینکم یوم القیامہ، اللہ جل جلالہ تمہارے درمیان فیصلہ فرمائیں گے، کب؟ قیامت کے دن، فیما کنتم فیہ تختلفون، جن چیزوں میں تم اختلاف کیا کرتے تھے، الم تر ان اللہ یعلم ما فی السماء والارض، کیا نہیں دیکھا کہ اللہ جل جلالہ جانتے ہیں، تم نہیں جانتے کہ اللہ جانتے ہیں زمین اور آسمان میں جو کچھ ہے، ان ذالک فی کتاب، وہ سب کچھ لوح محفوظ میں محفوظ ہے، ان ذالک علی اللہ یسیر، یہ سب کچھ کرنا اللہ کے لیے کیا ہے؟ آسان ہے۔ ویعبدون من دون اللہ، وہ پوجتے ہیں، عبادت کرتے ہیں اللہ کے علاوہ، ما لم ينزل به سلطانا، کہ اللہ نے ان کے لیے کوئی چیز بھی ایسی پیدا ہی نہیں کی، ان کو دلیل ان کو دی نہیں، وما ليس لهم به علم، اور ان کے پاس کوئی عقلی دلیل نہیں ہے، وما للظالمين من نصير، اور ظالموں کے لیے کوئی یار و مددگار نہیں، وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات، جب ہماری واضح نشانیاں ان کے اوپر پڑی جاتی ہیں، تعارف في وجوه الذين كفروا المنكر، آپ ان کے چہروں سے پہچان جاتے ہیں کہ انہونی سی اور بد شکل ان کی بن جاتی ہے، چہرہ بتلا رہا ہوتا ہے کہ اس کو بات کہتے ہیں، میں نے بات اس سے کی، اس کو بڑی بری لگی کہ اس نے کہا کہ بھی آپ نے بری بات کی، نہیں، اس کا چہرہ بتلا رہا تھا کہ یہ بات جو ہے نا وہ ٹھیک نہیں ہے۔ یکادون یستون بالذین یتلون علیہم آیاتنا، قریب تھا کہ وہ آپ کے اوپر بفر پڑتے اور کھل جاتے آپ کے اوپر حملہ کرنے کے لیے، بھی آپ کیوں ایسی نشانیاں ہمارے سامنے اور پڑھ رہی ہیں ہمارے سامنے یہ آیتیں، قل افانبئکم بشر من ذالکم، جی اس سے بھی بری چیز آپ کو بتلاؤں، یعنی یہ آیات آپ کو بری لگی ہیں، برا سمجھ کے تم نے یہ تاثر برا دیا ہے، ان آیات سے بری چیز آپ کے لیے بتاؤں، جی بتائیں، النار، وہ دوزخ ہے، وعدہ اللہ الذین کفروا، اللہ نے اس کا وعدہ کر رکھا ہے جنہوں نے کفر کیا، وبئس المصیر، بہت ہی برا ٹھکانہ ہے۔